بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. محترم سامعین، ہم نے آپ حضرات کے سامنے اس سورۃ آل عمران کی دو آیتیں، آیت نمبر 14 اور آیت نمبر 15 پڑھی ہیں، اور آج انشاءاللہ انہی دونوں آیتوں پر ہم گفتگو کریں گے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اور اس حدیث کے ساتھ نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے. حدیث کے راوی حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہما ہیں، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نجا اول هذه الامه، نجا اول هذه الامه باليقين والزهد ويحلق اخرها بالبخل والامل. اور بعض روایتوں میں ہے صلاح اول هذه الامه بالزهد واليقين وهلاك اخرها بالبخل والامل. اور تیسری روایت ہے جس میں آپ نے فرمایا فلاح اول هذه الامه، نجا، صلاح اور فلاح، یہ تین الفاظ وارد ہوئی ہیں. اس حدیث میں نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کے اولین لوگوں کی جو نجات ملی
وہ دو چیزوں کی بنا پر، میری امت کے پہلے لوگوں کو جو نجات ملی وہ دو عمل کی بنا پر، نمبر ایک یقین اور نمبر دو زہد، بالیقین و زہد. اور دوسرا معنی فلاح اول هذه الامه، اس امت کے پہلے لوگوں کی کامیابی، پہلے لوگوں کی کامیابی، فلاح پہلے لوگوں کی کامیابی اللہ تعالی نے دو چیزوں میں رکھی، زہد اور یقین میں. تیسرا معنی نجا صلاح اول هذه الامه، صلاح اس امت کی اصلاح، اس امت کی اصلاح، اس امت کے پہلے لوگوں کی اصلاح دو چیزوں کی برکت سے ہوئی، زہد اور یقین. یہ تین روایتیں ہیں، تینوں کا معنی بیان کیا. اور دوسرا جز کیا ہے حدیث کا؟ وَهِلَاكُ آخِرِ هَذِهِ الْأُمَّةِ، اور اس امت کے آخری لوگوں کی ہلاکت دو چیزوں کی ہوگی. کامیابی کی دو چیزیں تھیں اب سابقون الاولون کی، اور اس امت کے وَهِلَاكُ آخِرِ هَذِهِ الْأُمَّةِ، اور اس امت کے آخری لوگوں کی ہوگی ہلاکت وہ دو برائیوں کی بنا پر. اللہ تعالی ہم کو دونوں سے بچائے، سب کو دونوں سے بچائے. نمبر ایک بخل، بخل کنجوسی، نمبر دو عمل، بخولی بخیلی اور عمل. آج اسی حدیث کو سمجھنا ہے آیت کے ساتھ. آپ حدیث پہلے سمجھیں، آپ نے ارشاد فرمایا اس امت کے پہلے لوگوں کی کامیابی یا نجات اللہ نے دو چیزوں کی برکت پر، دو نیکیوں کی، ایک تو زہد اور دوسرے، ایک یقین اور دوسرے زہد. یقین کیا ہے؟ یقین کا مطلب یہ ہے اللہ اس کے رسول نے جو خبر دیا، جس چیز پر آپ ایمان لائیں اس پر ایسا آپ کو یقین ہو جائے اور عمل ہو جائے کہ شک کی کوئی گنجائش باقی نہ رہے، یہ ہے یقین. اسی لیے جب انسان کا یقین جتنا مضبوط ہوتا ہے اتنا ہی ان چیزوں کو پسند کرتا ہے جس پر اس نے یقین کیا ہے. توحید پر یقین، تقدیر پر یقین، اللہ کی ذات پر، رسول کی ذات پر، عذاب قبر پر، حساب کتاب پر، ان تمام چیزوں پر یقین. یقین ایمان کا شرط، بلکہ روایتوں کے اندر تو یہاں تک آیا الصبر نصف الایمان، الصبر نصف الایمان. حدیث مرفوع بیان کی جاتی ہے لیکن تمام محدثین کے نزدیک صحیح مرفوع نہیں، بلکہ مرفوع نہیں بلکہ اس کا موقوف ہونا صحیح. حضرت عبداللہ ابن عباس سے کہتے ہیں کہ الصبر نصف الایمان، صبر آدھا ایمان ہے. ایمان سے مراد یعنی اسلام کے جتنے احکام ہیں، جتنی تعلیمات ہیں، آدھے اسلام پر عمل کرنا اس کا تعلق صبر سے ہے. جس کے اندر صبر آ گیا، صبر پا گیا، جو سمجھو کہ آدھے اسلام پر وہ عمل کر لیا. آگے والیقینو الایمانو کلو، والیقینو الایمانو کلو، اور یقین یہ پورا کا پورا ایمان ہے. الیقینو الایمانو کلو یعنی یقین پورا کا پورا کیا ہے؟ ایمان. صبر آدھا ایمان اور یقین پورا ایمان. اب کیا مطلب ہوگا؟ پورے اسلام پر عمل کرنے پر مجبور کرنے والی جو چیز ہے وہ کیا ہے؟ یقین. اسی لیے کیا آواز آ رہا ہے؟ چلو
تو یہ کیا ہے؟ یقین ہے. اس میں لگانا ہے, یہ یقین ہے کامل. ٹھیک ہے, یقین کامل یہ ہے, اور یہی یقین کامل جو ہے یہ اس کے بغیر ایمان انسان کا مکمل نہیں. اللہ رب العالمین نے سورہ حجرات کے اندر ارشاد فرمایا کہ جو لوگ ایمان لائے, کلمہ پڑھے, ثم لم يرتابوا, پھر ذرہ برابر کوئی شک کی گنجائش باقی نہیں رہ گئی. پوری آیت ہے, اعمال کا ایمان کا تذکرہ ہوا, ایمان لائے, عمل صالح کیے, جہاد اپنے جان و مال کے ساتھ کیا, ثم لم يرتابوا, پھر اللہ اس کے رسول کی باتوں میں, خبروں میں, احکام میں ذرہ برابر شک باقی نہ رہا. اللہ نے فرمایا اولئک هم الصادقون, یہ سچے مسلمان ہیں. سچے مسلمان ہونے کے لیے ضروری ہے کہ انسان کا یقین یقین کامل ہو. آگے اللہ رب العالمین نے اس دنیا کے اندر مسلمان قوم جو ہے اس کے یقین اور صبر, یقین اور صبر ہی کی برکت سے پوری دنیا پر غلبہ کرنے کا وعدہ کیا ہے. اور جب بھی کسی قوم نے صبر اور یقین کا معاملہ اپنایا تو ان دونوں کی برکت سے اللہ تعالیٰ انہیں غلبہ عطا کیا. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ یہدون بعمرنا لما صبروا وکانوا بآیاتنا یوقنون. اللہ اکبر. ہم نے بنی اسرائیل کو, موسیٰ علیہ السلام کو تورات دیا, اور وجعلنا منہم ائمہ, اور ہم نے بڑے بڑے بادشاہ اس امت میں پیدا کیے, بڑی بڑی حکومتیں ان کو عطا کیا, ساری دنیا کی پیشوائی ہم نے انہیں دی. کب؟ جب انہوں نے دو باتوں پر عمل کیا, لما صبروا, جب انہوں نے صبر سے کام لیا, وکانوا بآیاتنا یوقنون, دوسرا عمل کیا, ہماری باتوں پر یقین رکھنے والے. اسی لیے علامہ اقبال نے کہا یقین محکم, عمل پہم, محبت فاتح عالم, جہاد زندگانی میں ہے مردوں کی شمشیر. اللہ تعالیٰ ہم سب کو یقین پیدا کرے. یہ پانی ہے, اسی پر یقین ہو. اللہ نے فرما دیا سود حرام ہے, اللہ نے بیان کیا یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات, اللہ تعالیٰ سود کو مٹاتا ہے اور صدقات کو بڑھاتا ہے. اور دنیا آپ کو دکھا رہی سود سے آدمی کے کاروبار بڑھتے ہیں, اور سود نہ لے تو معاملہ اس کا گھٹتا ہے. یہ بظاہر نظر آ رہا ہے. آپ دنیا سے موازنہ نہ کریں, بلکہ اس بات پر یقین رکھیں کہ نہیں, اللہ نے جو بیان فرمایا یمحق اللہ الربا, اللہ تعالیٰ سود کو گھٹاتا ہے, یقیناً اللہ تعالیٰ خبر صحیح اور سود والا برباد ہوتا ہے. اسی لیے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا الربا عاقبتہا کل, ایک مرتبہ سود والا گرچہ تم کو ذرا ترقی کرتا ہوا نظر آئے, نظر آنے دو, لیکن انجام اس کا تباہی اور بربادی کا. یقین ہونا چاہیے ہر چیز پر. کہا جاتا ہے خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں آتا ہے یقین, کہ جب روم کے علاقے بہت سارے علاقات میں علاقوں فتوحات حاصل کرتے ہوئے چلے گئے, تو ایک موقع پر جب ان کی وہاں کے پادریوں سے ملاقات ہوئی, مباحثہ ہوا, کہا اچھا آپ ہر بات پہ یقین کرتے؟ کہا بالکل یقین کرتا ہوں. موت دینے والا کون ہے؟ کہا اللہ. یحیی ویمیت, یحیی موت اور حیات کا مالک کون ہے؟ بڑا شیطان تھا پادری بدبخت. جیسے انہوں نے کہا ہاں ہمارا ایمان ہے کہ اللہ ہی موت دے اللہ زندگی, وہ زہر کی شیشی لیا ہوا تھا,
کہا اچھا ٹھیک ہے اس کو آپ پی کے بتائیں گے، اگر پی لیں تو موت، اور اگر نہ پیئیں تو ساوری والا کیا کہے گا؟ دیکھا آپ نے، آپ کو اس سے ڈر ہے کہ ہاں زہر بھی مارتا ہے، اسی لیے آپ اس کو پینے کے لیے تیار. سوچے سوچے کہتے اللہ یہ حق اور باطل کا موقع ہے، اور تیرے نبی نے فرمایا ہے کہ جس شخص نے تین مرتبہ صبح شام بسم اللہ الذی لا یضر، جس نے پڑھے لا یضرہ شیء، کوئی چیز کو نقصان نہیں پہنچائی، اب اس باطل مقابلے میں اس پر یقین کرتے ہوئے پی لیتا ہوں، پیا اور بوتل اس کو واپس لوٹا دی. یہ کیا کر ڈالا؟ تو میرے بھائیو، موت حیات کا ہر چیز کا مالک کیا ہے؟ لیکن یہ دوسری جرب نے کیا فرمایا؟ موت کے اسباب بھی مقرر کیے ہیں، اس لیے فرمایا والا تلقوا بأحدیکم الی التہلکہ. لیکن جیسے کہیں حضرت خالد بن ولید کا معاملہ آیا، اگر انسان یقین کامل کے ساتھ پی لے تو شاید کہ اللہ تعالیٰ اس وقت اس کو فتح مبینہ عطا کر دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو یقین کامل نصیب فرمائے، اور یقین کامل کی برکت سے امت نجات کیوں پائی، بتانا یہ تھا. تو میں نے بہت غور کیا تو ہمارے سامنے ایک مثال آئی آج حدیثوں کا مطالعہ کرتے ہوئے، کہ انسان کی نجات ہے ایمان اور عمل صالح، یہی سمجھو، مومن کی نجات ہے ایمان اور عمل صالح پر. عمل صالح پر آمادہ کرنے والی سب سے بڑی چیز ہے کہ انسان کو عمل میں مزہ آئے. رمضان ابھی گزرا ہے، یہ مسجد آپ کے بازو میں ہے، اس امام کی قرات میں ذرا مزہ کما رہا تھا، کسی اور مسجد کا امام قرات بڑی اچھی کر رہا تھا، اللہ اکبر، آپ کو اس کی قرات میں بڑا مزہ آ رہا تھا، تو اس مسجد سے 5-10-25 کلومیٹر دور آپ چلے جاتے تھے، صرف اس بنا پر اتنی محنت اور مشقت اٹھاتے تھے، کیونکہ وہاں آپ کو قرات کا، نماز کا مزہ ملا تھا. جس چیز کا مزہ انسان کو آ جائے، ملنے لگے، وہ انسان کبھی اس کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوتا. نبی حضرت عدیز انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث، نبی علیہ السلام صاحب نے ارشاد فرمایا لا یجد عبد اب لا یجد عبد طعام الایمان حتی یعلم انما اصابہ لم یکن لیخطئ وما اخطاہ لم یکن لیصیبہ. اس حدیث میں ہمیں بہترین جواب ملا. آپ نے ارشاد فرمایا لا یجد عبد لا یجد مؤمن طعام الایمان لا یجد عبد طعام الایمان. آدمی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جائے، روزے نماز پڑھنے لگے، حج و زکات سب کچھ کرنے لگے، لیکن ایمان کا مزہ، اسلام کا مزہ، اللہ تعالی کی عبادتوں کا مزہ اس وقت تک اس کو حاصل نہیں ہوگا جب تک اس بات پر یقین نہ کر لے کہ انما اصابہ لم یکن لیخطئ. جو اس کو مل گیا ہے، کائنات کی کوئی طاقت اس سے اس کو محروم نہیں کر سکتی تھی. یا انسان پر جو مصیبت آ گئی ہے، کبھی اس سے کوئی بچا نہیں سکتا تھا. اللہ اکبر، جو فضل و کرم اللہ کا ملا، پوری کائنات کے لوگ مل کر کے اگر اسے محروم کرنا چاہتے محروم نہیں کر سکتے. اللہ اکبر. وما اخطاہ، اور جس چیز سے اللہ نے اس کو بچا لیا ہے، جس مصیبت، جس آفت، جس بیماری اور جس پریشانی سے اللہ نے اس کو بچا لیا ہے، لم یکن لیصیبہ، کائنات کے لوگ مل کر کے بھی اس کو اس مصیبت میں مبتلا کرنے چاہے تو مبتلا نہیں کر سکتے. یقین اللہ سبحانہ وتعالیٰ، جب یہ یقین پیدا ہو جائے پھر اس کے بعد انسان کو ایمان کا مزہ. اللہ رسول نے فرمایا مثال کے طور پر، من علق آج دعا پر، عبادت پر، صبح شام کی دعاؤں پر، قرآنی آیات پر، قل اعوذ برب الفلق اور قل رب الناس پر،
اتنا یقین نہیں جتنا تعویذ پر یقین ہے، گرچہ تعویذ میں کچھ بھی نہ ہو، کھول کے دیکھیں تو کچھ ہے بھی نہیں، لیکن اس پر بڑا یقین ہے. اور اگر یہ تینوں کل پڑھ کے دم کر دے تو اس پر یقین کم ہے. میری بات سمجھ؟ آج ہماری یقین کی کمزوری. اسی لیے اکبر الہ آبادی کہا کرتے تھے، مصیبت میں کم سے کم کفار مکہ تو ایسے تھے کہ خوشحالی میں اللہ کو بھولے اور پریشانی میں اللہ حق سے جڑ جاتے تھے. اور آج مسلمانوں تمہارا حال یہ ہو چکا ہے کہ مصیبت میں بھی اب یاد خدا ان کو نہیں آتی، زبان دعائیں دعا منہ سے نہ نکلی، پاکٹوں سے پرچیاں نکلی. انسان کو دعاؤں پر نہیں، جتنا یقین آ چکا ہے کس پر؟ وہ تعویذ پر. بلکہ بسا اوقات لوگ کہتے ہیں یہ دیکھیں اس میں کچھ نہیں ہے، بے کہ بات یقین کی ہے، مجھے یقین ہے کہ ہاں اس سے ہمیں شفا ملتا ہے. میرے بھائیو بہت ہی ضروری ہے یقین پیدا کرنا، اور یہی وہ چیز ہے جس کے متعلق اللہ نے سورہ فاطر کے اندر فرمایا، ما یفتح اللہ للناس من رحمہ، اللہ تعالیٰ جس کے لیے رحمت کا دروازہ کھول دے، فلا ممسک لہ، اسے کوئی بند نہیں کر سکتا. وما یمسک، اور جس کے لیے نیکیوں کا رحمتوں کا دروازہ بند کر دے، پورے کائنات کے لوگ مل کر کے اسے نواز نہیں سکتے. ہمارے ہاں غریب نواز، بندہ نواز، جب ہمارے سارے نوازنے والے نیچے آئے ان پر ہمارا یقین، تو آج دنیا کے اندر ہم ذلیل ہو رہے. او زمانے میں معزز تھے مسلمہ ہو کر، اور تم خار ہوئی تاریخ قرآن ہو کر. اللہ تعالی ہم سب کو یقین کامل عطا فرمائے. دوسری چیز میرے بھائی وہ زہد ہے. زہد امت جو پرانی سابق، آپ نے فرمایا میرے امت کے پہلے لوگوں کو جو کامیابی دو چیزوں کے برکت سے ملی، ایک تو یقین تھا، دوسرا زہد ہے. زہد کیا ہے؟ زہد کا مطلب یہ ہے کہ انسان کے دل میں، انسان کے دل میں اللہ اس کے رسول کی محبت، کائنات کی ساری چیزوں کی محبت پر غالب ہو، اللہ تعالی کی رضا اور خوشنودی دنیا کے سارے مقاصد پر غالب ہو، دنیا کی محبت پر، دنیا کی محبت پر، دنیا داری کی محبت پر آخرت کی محبت غالب ہو. ہمیشہ ہر وہ چیز جو ہمارے اور رب کے درمیان، رب کی عبادت، رب کی اطاعت، رب کی فرما برداری کے درمیان جو چیز آڑے آتی ہو، وہ چیز ہمیں اچھی نہ لگے، سمجھ گئے نا، ہمیں اس سے نفرت پیدا ہو جائے. کیوں؟ یہ ہمیں اللہ کی راہ میں رکاوٹ ڈالتی ہے، یہ ہمیں اور ہمارے رب کے درمیان حائل ہوتی ہے. ہر وہ چیز جو ہمارے اور رب کے درمیان، ہمارے اور آخرت کے درمیان، دنیا اور آخرت کی جو دنیا کی جو چیزیں آخرت میں رکاوٹ ہو، ان چیزوں کی محبت اور اہمیت دل میں زیادہ ہو، اس کے بعد دنیا داری، دنیا کی محبتیں ہوں، اس کو کہا جاتا ہے زہد. اللہ اکبر. اے طائر لاہوتی، اے طائر لاہوتی، اس رزق سے تو موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی. ہر وہ چیز جو اللہ اور آپ کے درمیان حائل ہو رہی ہو، اس چیز کو ترک کر کے اللہ کی بات کو، اللہ کی فرما برداری کو مقدم رکھا جائے، میرے بھائی اس چیز کا نام کیا ہے؟ زہد. اب آئے زہد، صحابہ کامیاب ہوئے نا، صحابہ کامیاب ہوئے نا، کس بنا پر؟ آئیے، حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے اپنی مسند میں حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ نے روایت کیا کہ انہوں نے کہا تابعین کو، کس کو خطاب کیا؟ تابعین اپنے شاگرد، کہا اے لوگو ما عبد حدیکم من حدی نبیکم صلی اللہ علیہ وسلم،
اے لوگوں، نبی کی لائی ہوئی ہدایت اور نبی کے طریقے اور نبی کے سنت سے تم لوگ کتنے دور ہو گئے. اللہ اکبر. ما ابعد حدیکم من حدی نبیکم، تمہارے چال چلن، تمہارا طور طریقہ، تمہارا گفتار کردار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقے سے کتنا الگ ہو گیا، کتنا دور چلے گئے. سمجھ گئے نا؟ لوگوں نے کہا کچھ نہیں، ہم بھی نماز پڑھتے ہیں، اللہ کے رسول بھی نماز پڑھتے ہیں، نمازیں پانچ وہ بھی پڑھتے تھے اور ہم بھی پڑھتے ہیں، کیا فرق آیا؟ کہا معاملہ نمازوں کا نہیں ہے، نماز تو پڑھتے ہو لیکن اللہ کانت الدنیا ابغض عند اللہ، اللہ کانت الآخرۃ احب الی اللہ. اللہ کے رسول کے دل میں سب سے زیادہ فکر کس کی ہوتی تھی؟ اور آخرت کی. اور تم کو سب سے زیادہ فکر جو ہوتی ہے دنیا داری کی ہوتی ہے، یہ زہد ہے. اللہ اکبر. اور اس سے بڑی چیز میرے بھائیو بڑی اہم، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما سے عنہ سے روایت ہے، اور اس کو امام عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الزہد کے اندر نقل کیا. اور دور کر دیں، ہم کرسی لے کے چلے جاتے ہیں، پیچھے رکھو اس کو، وہ نہیں جاتی تو. اللہ اکبر. کیا کہتے ہیں؟ انکم لانتم اکثر صلاۃ وصیاما. اللہ اکبر. ہم میں ان میں فرق ہے کیا؟ عبداللہ بھی مسعود کیا کہتے ہیں؟ واللہ انکم، اے میرے شاگردو، اے مسلمانوں، انکم لانتم اکثر صلاۃ و اکثر صیاما و اکثر صدقۃ من اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میرے شاگردوں مسلمانوں، ہم اللہ کی قسم کھا کے کہتے ہیں، اصحاب رسول سے زیادہ تم نمازیں پڑھ لیتے ہو، صدقے کر دیتے ہو، روزہ رکھ لیتے ہو، لیکن وہ تم سے ہزاروں گنا افضل تھے. دیکھا آپ نے، یہ زہد. زہد کا مطلب یہ نہیں میرے بھائی کی کبھی کپڑے نہیں پہنے، کبھی اچھا کھانا نہیں کھائیں، شادی نہ کریں، اچھے کمرے میں نہ رہیں، پنکھا اے سی بھی نہ لگائے تو بھائی کیا کریں گے. نہیں، یہ سب نہیں. زہد کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ہر وہ چیز جو آپ اور رب کے، آپ اور آخرت کے درمیان حائل ہو رہی ہو اس کو آپ ٹھکرا دیں، اس کو کہا جاتا ہے زہد. کتنی پیاری بات. کہتے ہیں انکم لانتم اکثر صلاۃ و اکثر صیاما و اکثر صدقۃ من اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اے لوگو، تمہارا معاملہ ایسا ہے، ہم اللہ کی قسم کھا کے کہتے ہیں، تمہارے تم نماز میں، روزہ رکھنے میں، صدقات اور خیرات کرنے میں اصحاب رسول سے آگے نکل گئے. بہت کر ڈالتے ہو لیکن اس کے باوجود وہ تم سے افضل تھے. لوگوں نے کہا کیوں؟ کہا بات اصل میں ہے، سب سے بڑی چیز ہے ان کے، تمہارے ان دونوں درمیان فرق کیا ہے؟ ان کو سب سے زیادہ رغبت آخرت سے تھی اور تم کو سب سے زیادہ رغبت کس سے ہو چکی ہے؟ دنیا سے. سب سے بڑی ان کو بڑی رغبت ان کو آخرت سے اور تم کو دنیا سے. یہ ہے بات اصل. اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو کی اصلاح فرمائے. اور صورت جو آل عمران کی آیت 8 نمبر آیت پڑھی تھی، اس میں یہی ہے، زُيِّنَ لِلَّهِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ. مال کی، اولاد کی، دنیا کی، بیوی کی، بچے کے، خزانے کی، کاروبار کی، تجارت کی، زیادہ زیادہ مال ہو، بہترین سے بہترین گھر ہو، ان تمام چیزوں کی محبت ہم لوگوں کے دلوں میں پیوست کر دیے ہیں، اس کو کوئی نکال نہیں سکتا. لیکن اللہ نے کل او نبئکم، کیا میں تمہیں بتاؤں ان چیزوں سے بہتر چیز کیا ہے؟ اللہ اکبر. للذین تقوا عند ربہم، جو تقوی والے ہیں، زہد و تقوی والے، ایمان عمل صالح والے، ان کو اللہ تعالی نے ان دنیا کی ساری چیزوں سے بہتر چیز، للذین تقوا عند ربہم، جنات
بڑی بڑی جنتیں ہیں، تجری من تحت الانہار، جن کے اندر نہریں جاری ہوں گے، وازواج مطہرہ، پاکیزہ بیویاں ہوں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے لیے بہت بڑا اجر و ثواب ہے۔ یہ ہے میرے بھائی کامیابی کی، بتا رہا تھا جب ہمارے اندر یقین اور زہد کی برکت سے ایمان کا مدہ ہمیں ملے گا، دنیا کا جب مدہ ملے گا، چون اللہ رسول نے کیا فرمایا، لا ذاک طعم الایمان، ایمان کا مدہ وہ پائے گا، ایمان کا مدہ وہ پائے گا کون، ذاک طعم الایمان من رضی باللہ ربن وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا۔ تو پتا چلا ایمان اور عمل صالح کا شوق اور جذبہ جو پیدا ہو جاتا ہے، رغبت، یہی رغبت انسان کو آمادہ کرتی ہے کہ نیک اعمال کرو۔ جہاں ایمان اور عمل صالح درست ہوئے تو کامیابی اللہ تعالیٰ عطا کر دیتے ہیں۔ رہی دوسری چیزیں، وہ ہلاک آخریہا، اس امت کے آخری لوگوں کی ہلاکت اور بربادی جو ہے وہ دی چیزوں کے بنا پر، ایک تو بخل اور دوسرے عمل۔ بخل کنجوسی، کنجوسی بخیلی، وہ کیسے کنجوسی بخیلی سے انسان کیوں ہلاک ہوگا؟ اس کی دو وجہ ہمیں ہمارے سامنے آئیں حدیث کے مطالعے سے۔ نمبر ایک، پہلی وجہ ہے جو صحیح بخاری اور مسلم کی روایت میں ہے، آپ ارشاد فرماتے ہیں کنجوس بخیل، سخی اور بخیل کی مثال یہ ہے، لوہے کی کڑیاں ہیں اور آدمی کے گلے سے لے کر کے یہاں سے لے کر کے ہاتھ پیر قدم سب میں جکڑ دیا گیا ہے، اور اتنا زیادہ وہ جکڑ گیا ہے کہ آدمی اپنی جگہ سے حرکت نہیں کر پا رہا ہے، بالکل جکڑ دیا ہے، صحیح بخاری و مسلم کی روایت۔ اگر وہ جیب سے نکالا اور صدقہ کر دیا تو اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ کڑیاں کیا ہوتی ہیں، کھل گئیں، ڈھیلی ہو گئیں، اور صدقہ کیا اور ڈھیلی ہو گئی، اور صدقہ کیا اور ڈھیلی ہوگی۔ آنے فرمایا صدقہ کرنے کی بنا پر، صدقہ کی برکت سے اس کی کڑیاں جو ہے ڈھیلی ہوتی گئیں، یہاں تک اتنا ڈھیلا ہو گیا، اب سر نیچے ہے، کر سکتا ہے، ہاتھ پھیلا سکتا ہے، سینہ کھل گیا ہے، پیروں سے چلتا ہے، اور اتنی آلود ہو گئی ہیں کہ آپ وہ چلتا ہے تو تعف ہوا اس کے نشان قدم کو بھی مٹا دیتی، اللہ اکبر۔ اور اگر کیا مطلب یہ، انسان نے جب صدقہ کیا، ایک انسان کنجوسی، بخیلی، حرص، لالچ، طمع، مال کی محبت، ان تمام چیزوں نے اس کو بالکل کیا کیا ہے، گھیر لیا ہے، ہر طرح سے نیکیوں کا راستہ اس کے لیے بند ہے۔ جب صدقہ کرتا ہے تو اس کے لیے نیکیوں کے راستے کھلے، کیوں، اللہ اکبر، جو اب مال خرچ کرے گا، اپنے جیب سے صدقہ کرے گا، کمائی کا مال دے گا، اس کے لیے نماز کی پابندی کوئی مشکل نہیں ہوگی، سمجھ گئے نا۔ تو نیکیوں ایک تیرہ سوا، ایک سبب تو یہ ہے کہ جب نیکی کرتا ہے تو اس کے لیے اس کا شرح صدر ہو جاتا ہے اور اس کا دل کھل جاتا ہے، اور جس انسان کا سینہ اللہ تعالی کھول دے اس کے لیے نیکیوں کے راستے آسان اور برائیوں کے راستے اس کے لیے ناپسند ہو جاتے ہیں۔ آگے، اور آپ نے فرمایا اگر انسان کنجوس ہے، بخیل ہے، چاروں طرف سے اس کو گھیر تو لیا ہے، گھیر لیا ہے، لیکن وہ صدقہ نہیں کرتا، اس کی کڑیاں اس کو ٹائٹ کرتی ہوئی چلی گئی، اس طرح سے ہر قسم کے نیکی سے وہ محروم ہو گیا۔ ایک وجہ تو یہ میرے بھائی، ایک وجہ تو یہ ہے۔ دوسری بڑی وجہ یہ ہے کہ انسان، اللہ رب العالمین نے وعدہ کیا قرآن پاک کے اندر، فَأَمَّا مَنْ عَاطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لیسرا، یہ صدقہ اتنا محبوب عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہے کہ جو صدقہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت تک پہنچانے والے سارے نیک اعمال کا راستہ آسان کر دیتا ہے۔ یہ بہت بڑی نعمت ہے، لیکن جب انسان بخیل ہوگا تو اس کے لیے نیکیوں کے سارے راستے رک گئے۔ جہاں سارے راستے رک گئے، اب ممکن ہے کنجوسی اور بخیلی کی بنا پر
जैसे कि रब्बुल आलमीन ने साथ रमाया फसानुयस्सिरुहू लिलउसरा, हम बुराई के सारे रास्ते उसके लिए क्या कर देते हैं, खोल देते, अल्लाह अकबर, सारे रास्ते उसको खोल जाते हैं बुराई का। अब इसे अल्लाह ने फरमाया कंजूसी और बखीली इंसान को हराम चीजों के हलाल करने, खुरीदी करने, कत्लोगारत तमाम चीजों पर आमादा कर देती है। और दूसरी चीज, दूसरी बुराई जो उम्मत के आखिरी लोगों को हलाक करेगी, अल्लाह रसूल ने फरमाया वो अमल है। अमल क्या है? अमल ये है कि इंसान के दिल में दुनिया की इतनी मोहब्बत पैवस्त हो जाए कि सिर्फ दुनिया में तरक्की कारोबार का प्लान ही बनाता रह जाए, ये ऐसा करें और ऐसा हो जाएगा और ये करेंगे वो करेंगे, इतना ज्यादा वो प्लानिंग करता रह गया अल्लाह अकबर कि मलकुल मौत आ गए, रूह कब्ज कर ली, उसका प्लान पूरा भी न हो पाया। इसको क्या कहा जाता है? अमल। इसीलिए हजरत अली अल्लाह तआला कि वो अमल अमलो, ये अमल जो है फयुंसिल आखिरा, ये इंसान को आखिरत से लापरवाह कर देता है। और जहां इंसान आखिरत से नेकियों से लापरवाह हुआ तो उसके लिए हिलाकत ही हिलाकत है। क्यों? ईमान और अमल साले वो ना कर सका। अल्लाह ताला से दुआ करो अल्लाह ताला हम सब के अंदर पहली दोनों खूबियां और अच्छाइयां पैदा कर दे और इन दोनों बुराइयों से अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखे। बाकी इंशाल्लाह अगले हफ्ते अकूलो कौली हादा व अस्तगफिरुल्लाह मिन कुल्लि दंबी व अतूबु इलैह।
ہو ان چیزوں کی محبت اور اہمیت دل میں زیادہ ہو، اس کے بعد دنیا داری دنیا کی محبتیں ہوں، اس کو کہا جاتا ہے زہد۔ اللہ اکبر۔ اے طائر لاہوتی، اے طائر لاہوتی، اس رزق سے تو موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی۔ ہر وہ چیز جو اللہ اور آپ کے درمیان حائل ہو رہی ہو، اس چیز کو ترک کر کے اللہ کی بات کو، اللہ کی فرما برداری کو مقدم رکھا جائے، میرے بھائی اس چیز کا نام کیا ہے؟ زہد۔ اب آئے زہد۔ صحابہ کامیاب ہوئے نا، صحابہ کامیاب ہوئے نا، کس بنا پر؟ آئیے، حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے اپنی مسند میں حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا کہ انہوں نے کہا تابعین کو، کس کو خطاب کیا؟ تابعین اپنے شاگرد، کہا اے لوگو، اے لوگو، ما عبد حدیکم من حدی نبیکم صلی اللہ علیہ وسلم، اے لوگو، نبی کی لائی ہوئی ہدایت اور نبی کے طریقے اور نبی کے سنت سے تم لوگ کتنے دور ہو گئے؟ اللہ اکبر۔ ما عبد حدیکم من حدی نبیکم، تمہارے چال چلن، تمہارا طور طریقہ، تمہارا گفتار کردار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقے سے کتنا الگ ہو گیا، کتنا دور چلے گئے۔ سمجھ گئے نا؟ لوگوں نے کہا کچھ نہیں، ہم بھی نماز پڑھتے ہیں، اللہ کے رسول بھی نماز پڑھتے ہیں، نمازیں پانچ وہ بھی پڑھتے تھے اور ہم بھی پڑھتے ہیں، کیا فرق آیا؟ کہا معاملہ نمازوں کا نہیں ہے، نماز تو پڑھتے ہو، لیکن اللہ کانت الدنیا ابغض عند اللہ، اللہ کانت الآخرۃ احب الی اللہ، اللہ کے رسول کے دل میں سب سے زیادہ فکر کس کی ہوتی تھی؟ اور آخرت کی، اور تم کو سب سے زیادہ فکر جو ہوتی ہے دنیا داری کی ہوتی ہے، یہ زہد ہے۔ اللہ اکبر۔ اور اس سے بڑی چیز میرے بھائیو بڑی اہم، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما سے، عنہما عنہ سے روایت ہے، اور اس کو امام عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ نے کتاب الزہد کے اندر نقل کیا۔ اور دور کر دیں، ہم کرسی لے کے چلے جاتے ہیں، پیچھے رکھو اس کو، وہ نہیں جاتی تو۔ اللہ اکبر۔ کیا کہتے ہیں؟ انکم لانتم اکثر صلاۃ وصیاما۔ اللہ اکبر۔ ہم میں ان میں فرق ہے کیا؟ عبداللہ بن مسعود کیا کہتے ہیں؟ واللہ انکم، اے میرے شاگردو، اے مسلمانو، انکم لانتم اکثر صلاۃ و اکثر صیاما و اکثر صدقۃ من اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے شاگردو مسلمانو، ہم اللہ کی قسم کھا کے کہتے ہیں، اصحاب رسول سے زیادہ تم نمازیں پڑھ لیتے ہو، صدقے کر دیتے ہو، روزہ رکھ لیتے ہو، لیکن وہ تم سے ہزاروں گنا افضل تھے۔ دیکھا آپ نے، یہ زہد۔ زہد کا مطلب یہ نہیں میرے بھائی کی کبھی کپڑے نہیں پہنے، کبھی اچھا کھانا نہیں کھائیں، شادی نہ کریں، اچھے کمرے میں نہ رہیں، پنکھا اے سی بھی نہ لگائیں، تو بھائی کیا کریں گے؟ نہیں، یہ سب نہیں۔ زہد کا مطلب یہ ہے کہ کوئی، ہر وہ چیز جو آپ اور رب کے، آپ اور آخرت کے درمیان حائل ہو رہی ہو، اس کو آپ ٹھکرا دیں، اس کو کہا جاتا ہے زہد۔ کتنی پیاری بات۔ کہتے ہیں انکم لانتم اکثر صلاۃ و اکثر صیاما و اکثر صدقۃ من اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اے لوگو، تمہارا معاملہ ایسا ہے، ہم اللہ کی قسم کھا کے کہتے ہیں، تمہارے تم نماز میں، روزہ رکھنے میں، صدقات اور خیرات کرنے میں اصحاب رسول سے آگے نکل گئے، بہت کر ڈالتے ہو، لیکن اس کے باوجود وہ تم سے افضل تھے۔ لوگوں نے کہا کیوں؟ کہا بات اصل میں ہے، اے سب سے بڑی چیز ہے،
उनके तुम्हारे उन दोनों दरमियान फर्क क्या है, उनको सबसे ज्यादा रकबत आखिरत से थी और तुमको सबसे ज्यादा रकबत किससे हो चुकी है, दुनिया से। सबसे बड़ी उनको बड़ी रकबत उनको आखिरत से और तुमको दुनिया से। ये है बात असल। अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को की इस्लाह फरमाए। और सूरत जो आल इमरान की आयत 8 नंबर आयत पड़ी थी उसमें यही है, زُيِّنَ لِلَّهِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ, مال کی اولاد کی دنیا کی بیوی کی بچے کے خزانے کی کاروبار کی تجارت کی, زیادہ زیادہ مال ہو بہترین سے بہترین گھر ہو, ان تمام چیزوں کی محبت ہم لوگوں کے دلوں میں پیوست کر دیے ہیں, اس کو کوئی نکال نہیں سکتا۔ لیکن اللہ نے کل او نبئکم, کیا میں تمہیں بتاؤں ان چیزوں سے بہتر چیز کیا ہے, اللہ اکبر, للذین تقوا عند ربہم, جو تقوی والے ہیں, زہد و تقوی والے, ایمان عمل صالح والے, ان کو اللہ تعالی نے ان دنیا کی ساری چیزوں سے بہتر چیز, للذین تقوا عند ربہم, جنات, بڑی بڑی جنتیں ہیں, تجری من تحت الانہار, جن کے اندر نہریں جاری ہوں گے, وہ ازواج مطہرہ, پاکیزہ بیویاں ہوگی, اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے لیے بہت بڑا اجر و ثواب ہے۔ یہ ہے میرے بھائی کامیابی کی بتا رہا تھا۔ جب ہمارے اندر یقین اور زہد کی برکت سے ایمان کا مدہ ہمیں ملے گا, دنیا کا جب مدہ ملے گا, چون اللہ سن نے کیا فرمایا, لا ذاق طعم الایمان, ایمان کا مدہ وہ پائے گا, ایمان کا مدہ وہ پائے گا کون, ذاق طعم الایمان من رضی باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا۔ تو پتا چلا ایمان اور عمل صالح کا شوق اور جذبہ جو پیدا ہو جاتا ہے, رغبت, یہی رغبت انسان کو آمادہ کرتی ہے کہ نیک اعمال کرو۔ جہاں ایمان اور عمل صالح درست ہوئے تو کامیابی اللہ تعالیٰ عطا کر دیتے ہیں۔ رہی دوسری چیزیں, وہ ہلاک آخریہا, اس امت کے آخری لوگوں کی ہلاکت و بربادی جو ہے وہ دی چیزوں کے بنا پر, ایک تو بخل اور دوسرے عمل۔ بخل کنجوسی, کنجوسی بخیلی, وہ کیسے کنجوسی بخیلی سے انسان کیوں ہلاک ہوگا, اس کی دو وجہ ہمیں ہمارے سامنے آئیں حدیث کے مطالعے سے۔ نمبر ایک, پہلی وجہ ہے جو صحیح بخاری اور مسلم کی روایت میں ہے, آپ ارشاد فرماتے ہیں کنجوس بخیل, سخی اور بخیل کی مثال یہ ہے, لوہے کی کڑیاں ہیں اور آدمی کے گلے سے لے کر کے یہاں سے لے کر کے ہاتھ پیر قدم سب میں جکڑ دیا گیا ہے, اور اتنا زیادہ وہ جکڑ گیا ہے کہ آدمی اپنی جگہ سے حرکت نہیں کر پا رہا ہے, بالکل جکڑ دیا, صحیح بخاری و مسلم کی روایت۔ اگر وہ جیب سے نکالا اور صدقہ کر دیا تو اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ کڑیاں کیا ہوتی ہیں, کھل گئیں, ڈھیلی ہو گئیں, اور صدقہ کیا اور ڈھیلی ہو گئی, اور صدقہ کیا اور ڈھیلی ہوگی۔ آنے فرمایا صدقہ کرنے کی بنا پر, صدقہ کی برکت سے اس کی کڑیاں جو ہے ڈھیلی ہوتی گئیں, یہاں تک اتنا ڈھیلا ہو گیا, افسر نیچے ہے, کر سکتا ہے, ہاتھ پھیلا سکتا ہے, سینہ کھل گیا ہے, پیروں سے چلتا ہے, اور اتنی آلود ہو گئی ہیں کہ آپ وہ چلتا ہے تو تعف ہوا اس کے نشان قدم کو بھی مٹا دیتی, اللہ اکبر۔ اور اگر کیا مطلب یہ, انسان نے جب صدقہ کیا, ایک انسان ہے کنجوسی, بخیلی, حرص, لالچ, طمع, مال کی محبت, ان تمام چیزوں نے اس کو بالکل کیا کیا ہے, گھیر لیا ہے, ہر طرح سے نیکیوں کا راستہ اس کے لیے بند ہے۔ جب صدقہ کرتا ہے تو اس کے لیے نیکیوں کے راستے کھلے, کیوں, اللہ اکبر, جو اب مال خرچ کرے گا, اپنے جیب سے صدقہ کرے گا, کمائی کا مال دے گا, اس کے لیے نماز کی پابندی کوئی مشکل نہیں ہوگی, سمجھ گئے نا۔ تو نیکیوں, ایک تو یہ راستہ ہوا,
ایک سبب تو یہ ہے کہ جب نیکی کرتا ہے تو اس کے لیے اس کا شرح صدر ہو جاتا ہے اور اس کا دل کھل جاتا ہے، اور جس انسان کا سینہ اللہ تعالیٰ کھول دے اس کے لیے نیکیوں کے راستے آسان اور برائیوں کے راستے اس کے لیے ناپسند ہو جاتے ہیں۔ آگے اور آپ نے فرمایا اگر انسان کنجوس ہے، بخیل ہے، چاروں طرف سے اس کو گھیر تو لیا ہے، گھیر لیا ہے، لیکن وہ صدقہ نہیں کرتا، اس کی کڑیاں اس کو ٹائٹ کرتی ہوئی چلی گئی، اس طرح سے ہر قسم کے نیکی سے وہ محروم ہو گیا۔ ایک وجہ تو یہ میرے بھائی، ایک وجہ تو یہ ہے۔ دوسری بڑی وجہ یہ ہے کہ انسان اللہ رب العالمین نے وعدہ کیا قرآن پاک کے اندر، فَأَمَّا مَنْ عَاطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لیسرا۔ یہ صدقہ اتنا محبوب عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہے کہ جو صدقہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت تک پہنچانے والے سارے نیک اعمال کا راستہ آسان کر دیتا ہے۔ یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ لیکن جب انسان بخیل ہوگا تو اس کے لیے نیکیوں کے سارے راستے رک گئے۔ جہاں سارے راستے رک گئے، اب ممکن ہے کنجوسی اور بخیلی کی بنا پر جیسے کہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى، ہم برائی کے سارے راستے اس کے لیے کیا کر دیتے ہیں، کھول دیتے ہیں، اللہ اکبر، سارے راستے اس کو کھل جاتے ہیں برائی کا۔ اب اسے اللہ نے فرمایا کنجوسی اور بخیلی انسان کو حرام چیزوں کے حلال کرنے، خوریدی کرنے، قتل و غارت، تمام چیزوں پر آمادہ کر دیتی ہے۔ اور دوسری چیز، دوسری برائی جو امت کے آخری لوگوں کو ہلاک کرے گی، اللہ رسول نے فرمایا وہ عمل ہے۔ عمل کیا ہے؟ عمل یہ ہے کہ انسان کے دل میں دنیا کی اتنی محبت پیوست ہو جائے کہ صرف دنیا میں ترقی کاروبار کا پلان ہی بناتا رہ جائے، یہ ایسا کریں اور ایسا ہو جائے گا، اور یہ کریں گے وہ کریں گے، اتنا زیادہ وہ پلاننگ کرتا رہ گیا، اللہ اکبر، کہ ملک الموت آ گئے، روح قبض کر لی، اس کا پلان پورا بھی نہ ہو پایا۔ اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ عمل۔ اسی لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ عمل عمل ہو، یہ عمل جو ہے فینسی الآخرہ، یہ انسان کو آخرت سے لاپرواہ کر دیتا ہے۔ اور جہاں انسان آخرت سے نیکیوں سے لاپرواہ ہوا تو اس کے لیے ہلاکت ہی ہلاکت ہے۔ کیوں؟ ایمان اور عمل صالح وہ نہ کر سکا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اللہ تعالیٰ ہم سب کے اندر پہلی دونوں خوبیاں اور اچھائیاں پیدا کر دے، اور ان دونوں برائیوں سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے۔ باقی انشاءاللہ اگلے ہفتے اقول قولی ہذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ۔